تبسم کا ترجمہ بھی نہیں اور کہا حسین نے جاؤ، کوئی گیا بھی نہیں، کہا حسین نے جاؤ کوئی گیا بھی نہیں کہ علی کی بیٹی نے اپنے خطبوں سے وہ جہاد کیا، کہ علی کی بیٹی نے اپنے خطبوں سے وہ جہاد کیا، کوئی بچا بھی نہیں اور کوئی مرا بھی نہیں۔ علی کی بیٹی نے اپنے خطبوں سے وہ جہاد کیا، کوئی بچا بھی نہیں اور کوئی مرا بھی نہیں، کہ اپنے خطبوں کی رسم لے کے چلی ہیں زینب، اپنے خطبوں کی رسم، رسم کہتے ہیں رسیوں کے گچھوں، جب جب سر تابا پہن پیریوں میں رسیوں میں جکڑ کر مظلومان کربلا کو یزید کے دربار میں پیش کیا گیا، تو شاید اس منظر کی عکاسی کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ اپنے خطبوں کی رسن لے کے چلی ہے زینب، یہ گھڑی بتا دی پہ بیعت پہ بہت بھاری، اپنے خطبوں کی رسن لے کے چلی ہے زینب، یہ گھڑی بتا دی پہ بیعت پہ بہت بھاری ہے، اور یہ خبر خاص ہے سب شام کے اخباروں میں، یہ خبر خاص ہے سب شام کے اخباروں میں کہ آج شبیر کے قاتل کی گرفتاری ہے، کہ آج شبیر کے قاتل کی گرفتاری ہے۔ قرآن مولا کائنات کی ذوالفقار حیدری کا کیا اثر ہے وہ دیکھیں، کہ جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، جب جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، خم ہمارے سامنے کونین کے سر ہو گئے، جب علی کے نام کے صدقے میسر ہو گئے، خم ہمارے سامنے کونین کے سر ہو گئے، اور کاٹ کر مرحب کو یہ بولی ذوالفقار حیدری، کاٹ کر مرحب کو یہ بولی ذوالفقار حیدری، بس نگر کے دیکھ لو تو بولے برابر ہو گئے۔ آپ کی سماعتوں کے حوالے حضرت علامہ اور مولانا آپ ہی سب سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ کچھ باتیں آپ کے سامنے میں عرض کروں، بابا سے بلند درود پاک پڑھی تھی، اللہم صلی علی محمد۔ میرے دینی بھائیوں، اللہ کے فضل اور اس کی عطا کی ہوئی توفیق سے آج ہم آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اور آج کے اس مجلس کے مقرر خصوصی خطیب اہل بیت بھی الحمدللہ تشریف فرما ہے، بہت جلد آپ کو سننا ہے اور حضرت سنائیں گے، اور آپ اطمینان کے ساتھ سنیے، اور مجھے بھی حکم دیا گیا ہے بس پانچ منٹ جو بھی آپ برداشت کر لیں، لیکن یہ پانچ منٹوں میں میں چاہتا ہوں کہ کچھ کام کی باتیں آپ کے حوالے کر دوں۔ میرے دینی بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے اسٹیجوں سے، ہماری محفلوں سے ہم زیادہ سے زیادہ ذکر اہل بیت امت تک پہنچائیں، لوگوں کے سامنے کریں، اور ساتھ ساتھ تعلیمات اہل بیت کے اوپر بھی بات ہونی ضروری ہے، کیونکہ یاد رکھیے گا کہ تعلیمات اہل بیت رسول اللہ کی تعلیم نہیں ہے، یہ وہی باتیں ہیں جو اہل بیت نے رسول اللہ سے سنی اور ہم تک پہنچا۔ آپ بالکل یہ نہ سوچیں کہ حضرت علی نے کچھ اپنی طرف سے باتیں بیان کی ہیں، حضرت عباس نے کچھ کہا ہے یا حضرت حسین نے کچھ کہا ہے تو وہ امت میں عام کیا جا رہا ہے، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ رسول اللہ سے جو انہوں نے سنا ہے اور ان کے گھر والوں نے جو سنا ہے وہی روایتیں ادھر روایتیں ہوتے ہوتے انہوں نے ہم تک جو یہ باتیں پہنچائی ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ذکر اہل بیت کے ساتھ ساتھ تعلیمات اہل بیت کے اوپر بھی بات ہو۔ امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ جب تم کسی کو بھوکا دیکھو، جب تم کسی کو بھوکا دیکھو تو یاد رکھو کہ اس کے حصے کی روٹی کوئی اور کھا رہا۔ کیا کہا حضرت علی نے؟ جب تم کسی کو بھوکا دیکھتے ہو تو یاد رکھنا کہ اس کے حصے کی جو روٹی ہے کوئی اور چھین کر کھا رہا، تبھی تو بھوکا۔ تو آپ دیکھیے کیسی پیاری بات ہے، کیسی پیاری تعلیم ہے۔ آج ہم کسی کو بھوکا دیکھتے ہیں تو بہت کم لوگ ہیں جو آگے بڑھ کر اس کی بھوک مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، ورنہ ہمارا حال جو ہے قوم مسلم کا کہ اگر کسی کو کچرا پٹی کے پاس یا کچرے کے ڈبے کے پاس کھاتے ہوئے دیکھے، چنتے ہوئے دیکھے، تو لوگ اس سے انگلی اٹھا کر اشارہ تو کرتے ہیں کہ دیکھو بھائی وہ گندگی پہ بیٹھ کر کھا رہا ہے، گندی چیز کھا رہا ہے، مگر اس کو توفیق نہیں ہے کہ آگے بڑھ کر خود اپنی جیب سے۔ میں کہتا ہوں کہ بمبئی کی زبان میں اگر میں
کے 10 روپے کا اس کو بڑا پاؤں کھلا دے یہ توفیق نہیں, لیکن انگلیاں اٹھا کر اشارہ کرنے میں ہماری قوم بہت ماہر ہے. اگر وہ بھوکا ہے تو جان لو کہ اس کے حصے کی روٹی کوئی اور کھا رہا ہے, اسی لیے وہ بھوکا ہے. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی کو بھوکا دیکھو تو سمجھو کہ اس کے حصے کی روٹی کوئی اور کھا رہا ہے. کیا تعلیمات ہیں, میں بات کروں تو بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن میں بہت مختصر سمیٹ کر یہ بات آپ تک پہنچاؤں. میرے بھائیوں, جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے پاس بیت المال میں جب پیسے آیا کرتے تھے تو جناب علی علیہ السلام کی عادت مبارکہ تھی کہ شام ہونے سے پہلے پہلے, سورج کے ڈوب جانے سے پہلے پہلے, اس بیت المال میں جتنا بھی رقم, جو پیسے, جو اناج, جو بھی آتا, آپ اس کو انصاف کے ساتھ غریبوں میں تقسیم فرما دیا کرتے تھے, اور وہاں پر جھاڑو لے کر پانی چھڑکتے اور مصلی بچھا کر دو رکعت نماز ادا کر کے اللہ سے کہتے تھے کہ یا اللہ تو گواہ رہنا, تو گواہ رہنا کہ یہاں پر پیسہ آیا تھا قوم کو دینے کے لیے, ضرورت مندوں کے لیے پیسہ آیا تھا, لیکن علی نے اسے بچا کر نہیں رکھا, سب کچھ ضرورت مندوں میں اس کو تقسیم کر. یہ حضرت علی کی شان ہے کہ جو مال آتا تھا بیت المال کے اندر اس کو آپ سنبھال کر نہیں رکھتے تھے. وہ ان بادشاہوں کی طرح نہیں تھے جو اپنے شان میں کیے جانے والے اشعار سن کر لاکھ لاکھ درہم اسے تقسیم کر دیا کیا. میرے عزیز دوستو, یہ حضرت علی علیہ السلام ہیں, وہ جانتے تھے کہ قوم کی ضرورتوں کو پورا کرنا ضروری ہے, اور یہی مقصد تھا اہل بیت کا. وہ دنیا میں آئے, زمین پر آئے تو انہوں نے صرف لوگوں کے لیے جیے ہیں اور لوگوں کی ضرورتوں کو پوری کیا ہے. تو قوم اہل بیت سے محبت کرنے والوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر اللہ رب العالمین نے ان کو دیا ہے تو اس کو تجوروں میں, تجوریوں میں محفوظ نہ رکھیں, بلکہ قوم تک پہنچائیں, اس کی ضرورت مندوں کو لائن لگائے ہوئے. ابھی تو رمضان برسات میں آ رہا ہے, پھر گئے ہیں وہ, تو جانتے ہیں کہ ضرورت مند میرے گھر کی تحریک پر کھڑا ہے, مگر جان بوجھ کر اثر کے بعد آئیں گے, جان بوجھ کر عشاء کے بعد آئیں گے. بعد اور آپ کو ہوتا ہے کہ ترانی کے بعد بلاؤ, کرو جو مال اللہ نے تم کو دیا ہے وہ تمہارا اپنا نہیں ہے, ورنہ کتنی دولت سے بتا کر دیا وہ مال, جب اللہ نے تم کو دیا تھا تو اس طرح تڑپا تڑپا کر دیا تھا. کرو اللہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ دیا ہوا مال اللہ تم سے لے آیا ہے. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القرب. وقال في مقام اخر انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آئیے سب سے پہلے محبتوں کا اظہار کرتے ہوئے ہمارے اور آپ کا پیارے آقا سرور دو جہاں شہنشاہ ضیاء شفیع معظم و مکرم لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے آقا و مولا حسنین کے نانا سیدہ طیبہ طاہرہ کے بابا صاحب صدق و صفا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم بارگاہ مہربان میں درود و سلام کا نذرانہ محبت پیش کرے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا نبی جناب حبیب مولانا محمد وآلہ محمد و بارک وسلم صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم. عزیزان محترم، آج کی دوسری محفل ذکر امام حسین درجہ تہذیب علیہ الصلاۃ والتسلیم. کون حسین؟ وہ آقا حسین کہ میری نگاہوں نے جب بھی دیکھا تو نبی کے کاندھوں پہ دیکھا، سرکار کی پشت پہ دیکھا، سرکار کے سینے پہ دیکھا، نبی کی مبارک گود میں دیکھا. اب اس میں میری غلطی نہیں ہے کہ جس شخص کو میں نبی کے کاندھوں پہ دیکھوں اگر کائنات اس سے چھوٹی لگی تو اس میں میری کیا غلطی؟ اس بات کو سمجھنے کی ہے نا، جو ہمیشہ نبی کے کاندھوں پہ پایا گیا، جو ہمیشہ نبی کے زانوں پہ پایا گیا، جو ہمیشہ پشت مصطفیٰ پہ پایا گیا، اگر کائنات اس کے سامنے چھوٹی نظر آئے تو اس میں تعجب کی کیا بات؟ اس لیے کہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پشت انور پر بیٹھنے والا کائنات سے بلند ہو جاتا. یہ ہم کو کس نے بتایا؟ علی مرتضیٰ نے فتح مکہ کے دن نبی کے کاندھوں پہ چڑھ کر یہ کہا کہ جب سوال ہوا علی تم اپنے کو کہاں محسوس کرتے ہو؟ کہا اے اصحاب پیغمبر اگر نبی اجازت دے دے تو علی آسمان کے کناروں کو پکڑ کر زمین پہ دھسے. یہ بلندی ہے نبی کریم علیہ السلام و تسلیم کے مبارک کاندھوں کی، جس پر مولائے مرتضیٰ یا پھر حسنین کریمین کے علاوہ کوئی سوار نہ ہو. لیکن اب اس بات آگے چلو تو ہندوستان کا وہ بے تاج بادشاہ عطائے ہند عطائے رسول ہماری گردنوں کا مالک سیدنا خواجہ غریب النواز، یاد رکھنا کربلا والے کی بارگاہ میں حاضری کی کنجی جس بارگاہ میں رکھی ہے وہ اجمیر کے اندر موجود ہے. اس لیے کہ غریب نواز سے زیادہ آج تک کسی نے سمجھا ہی نہیں ہے امام حسین. 10 لاکھ منظوم کلام جو نظم کی حالت، 10 لاکھ منظوم کلام آج تک صرف اردو زبان میں امام حسین کی بارگاہ میں لکھے جا چکے. ابھی انگریزی باقی ہے، مطالعی باقی ہے، عبرانی باقی ہے، ڈچ زبان باقی ہے، فارسی باقی ہے، سندھی باقی ہے، پنجابی باقی ہے، گجراتی باقی ہے، عربی باقی ہے، صرف 10 لاکھ منظوم کلام امام حسین کی شان میں اردو زبان میں لکھا گیا ہے. آج اور لکھنے والا صرف کلمہ پڑھنے والا نہیں ہے، ہم نے ان کو بھی لکھ کے دیکھا ہے حسین کی بارگاہ میں جو ماتھے پہ تلک لگائے ہوئے ہیں، جو گلے میں سلیب پہنا ہوا ہے، جس نے سر پہ پگڑی باندھی ہوئی ہے، وہ بھی جب حسین کی بارگاہ میں آتا ہے سچرا نہیں کہتا نظر آتا ہے. حسین مظلوم ہو کر اگر فاتح ہوگا کسی کو سیکھنا ہے تو کربلا میں آنا پڑے گا. حسین اگر سر کٹا کر حکومت کرنا کسی کو سیکھنا ہے تو
اسے کربلا میں آنا پڑے گا. حسین ہے ہر ہر جیت جانا, اگر کسی کو سیکھنا ہے تو اسے کربلا میں آنا ہوگا. اگر فتح ہو کامرانی کے جھنڈے پیاسے رہ کر بھوکے رہ کر آسمان کی بلندیوں میں لہرانا ہے, اگر یہ ہنر سیکھنا ہو تو اسے کربلا میں آنا ہوگا. یہ کہا جس نے, تو اس نے یہ امام حسین کی شان میں کلام لکھے ہیں. وقت نہیں اپنا میں آپ کو بتا رہا, مگر وہ کہتے ہیں نا سب نے شعر لکھا, غریب نواز نے سوا شعر لکھا. غریب نواز کے نام سے سبحان اللہ کہہ دو, سب نے شعر لکھا, غریب نواز نے سوا شعر لکھا. اللہ اس لیے کہ ہر زبان والا جب جب حسین پاک کی بارگاہ میں کوئی دستاویز تیار کرتا ہے, کوئی کتاب لکھتا ہے, تو سارے وقت غریب نواز کی گواہی لکھی, غریب نواز کے اشعار لکھے جاتے ہیں. اور اس میں کیا لکھا, بولیے مجید سرائی اشق حسین ہے, بادشاہ اشق حسین ہے, دین اشق حسین ہے, دی پناہ اشق حسین. یعنی بڑے آسان لفظوں میں معرفت اور طریقت کو جمع کیا ہے. پہلا لفظ جو ہے وہ طریقت کی ڈکشنری سے نکالا ہے, تو دکان پر رکھے گا جن میں 25 چکر سمندر میں ہوتا لگا کر باہر نکالا, وہ کیا ہے, شاہ اشق حسین, حسین شاہ ہے. شاہ اسے کہتے ہیں, کہا عالم روحانیت میں شاہ اس بندے کو کہتے ہیں جو اگر سوکھی ہو کر اپنے پاؤں باندھ لے تو خدا وہاں سے پانی کے چشمے جائے. زمین پہ اگر ایڑی مارے تو اللہ وہاں سے چشمے جاری کرے. بے شک سیدنا اسماعیل علیہ السلام شاہ ہے کہ جہاں ایڑیا لگن رہے تھے وہاں سے خدا نے پانی کا چشمہ جاری کیا تھا. حسین کہ زمانہ پہ دیکھو سوکھے ہوئے کنویں میں حسین نے صرف کلی فرمائی تھی, کنویں کا پانی نکل کر حسین کے قدموں کی طرف پڑا, حسین نے پکار کے کہا کیسا اس کی مقام پر. اور راوی کہتا ہے اگر حسین نے وہاں پر پانی کو ٹھہرایا نہ ہوتا تو زبانوں سے لے کے مقام کربلا تک صرف اور صرف پانی ہوتا, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا. کئی حکمرانی امام حسین کی ہے. اور میرا عقیدہ یہ کہتا تھا کہ وہ جو پاؤں رگڑ کر پانی نکال رہے تھے وہ جناب اسماعیل پسر ابراہیم تھے. پسر کہتے ہیں بیٹے کو, وہ پسر ابراہیم تھے, ابراہیم کے بیٹے تھے. یہ جو اشارہ کر کر دریا گلاب کو پیاسا کر پا گئے یہ فخر ابراہیم ہے. اس لیے کہ اسماعیل علیہ السلام سے ابراہیم کی نسل بچی ہے, اور حسین سے کما سلی تعالی ابراہیم بچا ہوا ہے. بچنے کی بات اسماعیل بچے, اللہ کی قسم نسل ابراہیم بچ گئی. حسین شہید ہوئے, نمازوں میں تنور ابراہیم بچ گیا ہے. ہمیشہ سے جب تک تنور ابراہیم کا ہوتا رہے گا پوری امت ابراہیم پہ درود پھیرتے رہے گی. کما سلیتا کما پاک کے جملے دہراتے رہے گی, بار بار حسین کی یاد آتی رہے گی. حسین نہ ہوتے کربلا میں نمازوں میں درود ابراہیم کا ذکر نہ ہوتا, حضرت ابراہیم کا تذکرہ نہ ہوتا. اس لیے جب میں اس پس منظر کو دیکھتا ہوں تو زبان پہ یہی جملے آتے ہیں, ابراہیم کا بیٹا جناب اسماعیل کون ہے, پتر ابراہیم ہے. اس لیے کہ نسل بچانے کے لیے حسین فخر ابراہیم ہے, اس لیے کہ ذکر ابراہیم بچا رہے گا, تذکرہ ابراہیم بچا رہے گا. فخر ابراہیم علیہ السلام, اور اس پہ کسی کو شک ہو تو دعوت اسلامی کے طور پر جا کر کے سن حسین نامی کتاب کو بڑی تفصیل سے لکھا ہوا ہے کہ کس طرح جناب سیدنا امام حسین علیہ جدہ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک سر کے سامنے آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک ایک ایک نبی نے آ کر تہنیت پیش کی, تعزیت پیش کی, اور جناب حسین کے صبر استقامت کے خطبے کو پڑھا. عشق و محبت کی بات ہے, مجھے لفظ محبت پہ تھوڑی دیر رکنے کے لیے کہا گیا ہے کہ آپ لفظ محبت سے بیان کریں, اس پہ بیان کر کے پھر میں انشاءاللہ العزیز آخر کا جو وقت رہے گا
کردار کے تعلق سے ایک تو جملے کہہ کے میں آگے نکل جاؤں گا، مگر پہلے وہ بات تو سمجھا لو. شاہ تو حسین ہے، حسین شاہ ہے، جہاں پاؤں مار دے وہاں سے پانی کے چشمے جاتے. پاؤں مارے وہ الگ بات ہے، حسین وہ ہے جہاں تھوک دے، جہاں کلی پر مارے وہاں سے پانی کے چشمے جاری ہو جائے. اور آگے غریب نواز کرتے ہیں بادشاہ ہست حسین. کیا غریب نواز؟ بادشاہ وہ ہوتا ہے جو تخت پر براجمان ہوتا ہے، جو تخت پر بیٹھتا ہے، جس کے سر پہ تاج ہوتا ہے، وہ بادشاہ ہوتا ہے. حسین نہ تخت پہ بیٹھے اور نہ تاج سر پہ رکھا تو بادشاہ کیسے؟ بس یہ سوال کیا تھا. روحانیت غریب نواز نے میری توجہ سنن نسائی کی طرف دلائی. سنن نسائی جلد چہار صفا نمبر 163، حدیث نمبر 183. امام نسائی ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی مکرم سجدے میں تھے، حسین دوڑے ہوئے آئے، چاہا کہ نبی کے پشت پہ بیٹھ جائے، ان میں سلمہ نے روکنا چاہا تو حالت سجدہ میں نبی نے ہاتھ نکال کر اشارہ کیا، ان میں سلمہ حسین کو روکے مت، اسے پشت پہ آنے دو، اس لیے کہ یہ اسماعیل نہیں ہے جنہیں چھری کے نیچے نکالا جائے، یہ حسین ہے، اپنی مرضی سے پشت سے آیا ہے، اپنی مرضی سے پشت سے نیچے دوڑتے ہوئے آئے اور آ کر نبی کے پشت پہ سوار ہو گئے. تو میری نگاہیں دیکھنے لگی کہ شہزادے اور بادشاہ زادے کبھی سونے اور چاندی کے تخت پہ بیٹھتے ہیں، کبھی لوہے اور اسٹیل کے تخت پہ بیٹھتے ہیں، کبھی کمخان اور مخمل کے گدوں پہ بیٹھتے ہیں. حسین تیری عظمت کے قربان، تو جب بھی بیٹھا نبوت کے پشت پہ بیٹھا، وہ بری وہ پشت مبارک جس پہ مہر نبوت لگی ہوئی تھی، صحابہ کا تمنا یہ تھی ایک بار موقع ملے مہر نبوت چوم لو، جو تمنا کرے کہ چوم لو اس کو صحابی کہتے ہیں، جو مرضی سے آ کے اس پہ بیٹھ جائے اسے حسین ابن علی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، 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 یزیدیت زندہ باد، یزیدیت، یزیدیت. عزیزان محترم رپورٹ کیجیے گا، آپ کے ساتھ چل رہا ہوں میں. نبی جب نماز پڑھائے، سرکار جب مصلی پہ ہو، تو ہر نمازی اور ہر امتی کی معراج یہ ہے کہ اس کا سر نبی کے قدموں کے پاس ہو. اے علی مرتضیٰ، میں گھر کی بات کروں، گھر کی بات کرو، اے علی مرتضیٰ، نماز میں جب مصلی پہ نبی ہو تو آپ کی معراج کیا ہے؟ تو علی فرمائیں گے کہ علی کی معراج یہ ہے کہ مصلی پہ مصطفیٰ قریب ہو، تو جہاں نبی کا پیر ہو وہاں علی کا سر ہو، میرا قربان ہو جاؤ حسین پاک کی عظمت کا کہ سب کی معراج میں ہے، جو حضرت نماز میں نبی کے قدموں میں سب سے بڑھ کر وہ ہے انبیاء کرام کی جنت.
اور ان 313 رسولوں کی جنت سے بھی اوپر ایک جنت اور ہے جس میں ان 313 میں سے جو 5 اولو العزم رسول ہیں وہ رہیں گے, تو اس سے بھی اوپر ایک جنت اور ہے جس میں ان 5 میں سے جو ان سب کا سید و سردار ہمارا آقا مولا مدینے والے تاجدار حسنین کے نانا رہیں گے, وہ سب سے اعلیٰ قسم کی جنت کا ان جنتوں میں اس میں فرق کیا کہ نیچے والی جنتوں سے پردے اٹھا کے پھر خدا کے نور کا دیدار ہوگا, نبی کی جنت میں اپگریڈیشن کا عالم یہ ہوگا کہ کوئی بڑا نہیں ہوگا, سینے نگاہ اٹھے گی جب نور کا دیدار ہوگا. اب اگر یہ پتا چل گیا کہ انبیاء رسول اور رسول سے بھی اونچی جنت نبی کی ہے, اس سے کچھ کو اور جنت نہیں, اگر یہ سمجھ میں آ گیا اب ابھی سے بات سنو, میرا نبی فرما رہا ہے من احق لی و احق حاضرین فہو فی جنت مائی کیا فکر جتی, جو مجھ سے محبت کرے میری دونوں آپ سے محبت کرے وہ جنت میں میرے ساتھ میرے درجے میں ہوگا, جائیے وہ انبیاء سے بھی اونچی جنت میں رسول اللہ سے بھی اونچی جنت میں اس جنت میں جس جنت میں میرا اور آپ کا پیارا نبی موجود ہے وہ جنت کی گارنٹی سرکار دے رہی ہے, بلکہ حدیث پاک ہے ایک بار زمین میں اور آسمان میں تھوڑا سا مقابلہ ہوا, موجود المسیح نے فرماتے ہیں جب مقدمہ ہوا زمین اور آسمان میں جھگڑے کا مطلب یہ کہ جنت داخل نکل گئے, بات چلی جب بات چلی تو غور کیجیے کیا ہوا آسمان میں نخوت و تکبر کے ساتھ کہا کیا ہے تو اس پر زمین مجھ پہ دے مجھ پہ 12 برج, اللہ نے 12 برج بنائے ہیں آسمان, جی برج یعنی مینار کو کہتے 12 مینار بنے, کیا ہے تجھ پہ مجھ پہ سدرۃ المنتہا ہے جس پہ جبریل جیسا فرشتہ براجمان ہے, کیا ہے تجھ پہ اس پہ جنت ہے اور جنت میں حوض کوثر ہے جس کے لیے تمام زمین والے تڑپ رہے ہیں. جب یہ تانا سنا تو شرمندہ ہو کر نگاہیں جھکا کر خاموش ہوئی, رب کی طرف سے الہام ہوا اے زمین خاموش نہ ہو بلکہ پلٹ کر اس کا جواب دے دے, یا خدا کیا جواب دے کا پلٹ کر بتا دے اور کہہ دے ہاں ہاں اے زمین اے آسمان مجھ پہ جنت ہے, تو کیا ہوا مجھ پر جنت کے سردار حسین حسن ہے, مجھ پہ حوض کوثر ہے تو کیا ہوا مجھ پر علی مرتضیٰ ساقی حوض کوثر ہے, سمجھ میں آئے تو پیچھے والے ضرور بولیں گے, تو کہا کہ کیا ہوا تجھ پہ 12 برج ہے آ مجھ پہ دے امت کے 12 امام ہے, حسین شہید زین العابدین محمد باقر جعفر صادق موسی کاظم علی رضا محمد تقی الجواد علی جنقی حسن عسکری امام مہدی, آسمان سے بارش برس رہی ہے نسیم صبح چل رہی ہے, ارے کائنات کے گھر میں جو رزق پاٹتا ہے وہ اہل بیت رسول خدا کا صدقہ ہے, اب آپ پر اور مجھ پر ہے کہ ہم جس کا صدقہ کھائے اس کا ذکر کرے یا نہ کرے, جس کا صدقہ کھاؤ اگر اس کا ذکر کرو تو حرام ہو جائے گا, جس کا کھاؤ اس کا ذکر نہ کرو تو قیامت تک حرام ہو کیسا ہوگی, اب ہماری مرضی ہے حلال خور بنے یا حرام خور بنے. سورہ دہر قرآن مقدس میں جا کے پڑھیے گا, اللہ نے اعلان فرمایا ہے کس طرح جناب زہرا کے گھر سے فرشتے آ کے روٹیاں اتار لے جاتے,
جی اتنا ہی نہیں ہے, علی تو وہ ہے جس کی سخاوتوں کا چرچا قرآن میں ہے نا, جس کو ذکر علی پسند نہیں ہے وہ قرآن پڑھنا بند کر دے, جس کو ذکر علی اچھا نہیں لگتا وہ تلاوت قرآن بند کر دے, اس لیے کہ قرآن مقدس میں رب تبارک و تعالیٰ سورہ مائدہ آیت نمبر 55 میں ارشاد فرما رہا ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں ایک بھکاری آئے, سرکار کچھ عطا کرے, نبی نے اپنے مبارک کاشانے میں نظر دوڑائی کہ ابھی پچھلے پہر سب کچھ راہ خدا میں دے دیا, اب کچھ بھی نہیں کیا کرے, محب الدین طبری ریاض النظرہ کی مناقب العشرہ میں اس روایت کو لکھ رہے ہیں, علامہ صالح کشف حنفی کوکب دری یعنی مناقب منتظمی میں اس روایت کو نوٹ کرتے ہیں, علامہ جلال الدین سیوطی تفسیر در منصور میں اس کو کوٹ کرتے ہیں, قاضی ثناء اللہ پانی پتی تفسیر مذہبی میں اسی آیت کے تحت اس روایت کو لکھتے ہیں, معلم التنزیل تفسیر غازی اس میں بھی یہ موجود ہے. آئیے میں آپ کی بارگاہ میں وہ واقعہ پیش کر دوں کہ بھکاری آیا, حضور کچھ خیرات عطا فرمائے, سرکار نے کہا پچھلے پہر سب کچھ دے دیا اس وقت کچھ نہیں, اے صحابہ آپ کے پاس کچھ ہے, سرکار ہمارے پاس بھی کچھ نہیں ہے کیا کریں, نبی نے کہا سلمان اسے علی کے پاس لے جاؤ, علی دیں گے یعنی مصطفیٰ دل دیں گے, جس کی بارگاہ میں بھیجے اسے علی مرتبہ کہتے ہیں, اب اگر کوئی مولوی اپنے پرانے علی کا صدقہ نہ مانگے تو وہ مصطفیٰ کریم کی منشا کے خلاف دعا مانگ رہا ہے, نبی کے مرضی کے خلاف مانگ رہا ہے, ہمیں نہ ایسی دعا پسند نہ ایسا دعا مانگنے والا پسند. ابھی جانے محترم آؤ کیا ہوا, بھکاری لایا گیا علی کے مرتضیٰ کی بارگاہ میں, علی نماز پڑھ رہے تھے حالت قیام میں تھے, پھر رکوع میں گئے, کہ جیسے ہی رکوع میں گئے وہ بھکاری آ کے سامنے کھڑا ہوا, اب علی مرتضیٰ سمجھ گئے کہ نبی محترم نے بھیجا ہے, کہ حالت نماز میں میرے علی نے اپنی چھوٹی انگلی یعنی وہ انگلی جو سب سے آخر کی چھوٹی کہلاتی ہے اس میں ایک انگوٹھی پہن رکھی تھی, یہ انگوٹھی کون سی ہے, کابی پچھلے ہی ہفتے یمن کے بادشاہ نے نبی کو یہ انگوٹھی تحفے میں بھیجی تھی, اس پہ جو پتھر لگا تھا وہ یاقوت سرخ تھا, اتنا قیمتی پتھر تھا کہ علامہ صالح کشف حنفی کہتے ہیں اگر اس پتھر کو بیچ لیا جائے تو پورا ملک شام خرید لیا جائے, اتنی قیمتی انگوٹھی پہن کر علی نماز پڑھ رہے تھے, کہ حالت نماز میں جیسے ہی سائل آیا کہ یہ بارگاہ مرتضوی کے شخص کے خلاف ہے کہ سائل کو انتظار کرنا پڑے, سائل کو ویٹ کرنا پڑے, سائل کے انتظار کی گھڑیاں نہ گنوائی بلکہ حالت نماز میں علی نے اپنی چھوٹی انگلی کو ہلا کر اس فقیر کو اشارہ کیا, آ انگوٹھی نکال کے لے جا, علی اتنی قیمتی انگوٹھی کہ علی کے سامنے دنیا کی دولت کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ بھیڑ کے ناک سے نکلنے والا سردی کا پانی, انگلی کو ہلایا اس طرح ہلا کے اشارہ کیا, وہ آ کے انگوٹھی لے کے چلا, کچھ لوگوں کی نظر پڑی, جب نظر پڑی تو وہ چمکے کہ علی نے اشارہ کیا, نبی کی بارگاہ میں آ کے کہتے یا رسول اللہ علی نے حالت نماز میں عمل کثیر کیا ہے, زیادہ عمل کیا تو کیا علی کی نماز ہو گئی, کا بھی سوال ہوا تھا کہ جبریل امین آیا لے کے آ گئے ان نماز شکر اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ لهم ذکروا, کہ کیا کہا خدا نے, اے سوال پوچھنے والوں سن لو, بے شک انما جس اس کے نہیں ولی چکم اللہ تمہارا مددگار تمہارا داتا تمہارا مولا تمہارا آقا تمہارا باوا تمہارا منجا تمہارا پالنہار, علی انما ولی چکم اللہ تمہارا پالنہار تمہارا ماوا منجا اللہ ہے, اس کا رسول ہے,
والذين آمنوا وإيمان والا الذين يقيمون الصلاة جن نماز پڑھتا ہے ويؤتون الزكاة حالت نماز میں زكاة دیتا ہے وهم راكعون اس حال میں کہ وہ رکوع میں ہوتا ہے نبی نے آیت سنی پلک پر سوال کرنے والے کو کہا ارے بدبخت اگر علی کی نماز نہیں ہوئی تو پھر کس کی ہوئی جا آج علی کی نماز ایسی قبول ہوئی کہ اس کی سند خدا نے آسمان سے قرآن میں اتار دی نعرہ حیدری نعرہ حیدری چمن چمن گلی گلی چمن چمن گلی گلی ہر داستان انگلی ہلا کے اشارہ کیا حالت رکوع میں دے دیا انگوٹھی بھی آیت آ گئی تین دن جناب زہرا نے روٹی دی پوری سورہ آ گئی دستکار کے دادا جناب ہاشم نے تندور لگا کے مکے کے فقیروں کو کھلایا بھکاریوں کو تو پوری سورہ قرآن میں آیت بن گئی پوری قرآن کے اندر پورا قصہ جو ہے وہ سورت بن کے نازل ہوا کیا ہے قرآن یا تو نبی کی آل کا تذکرہ ہے یا تو پھر نبی کے اجداد کا تذکرہ اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے قرآن میں ابھی جا کے پڑھ لیجیے گا قرآن عزیزان محترم بڑی غور سے چلیے گا علی مرتضیٰ کی سخاوت کا چرچا دونوں کائنات میں چلتا ہے ان کی سخاوتوں کا ہے دو جہاں میں چرچا دیتے ہیں سائلوں کو ہٹے طلب سے بالا آیا جو بھیک لینے ان کی گلی میں منگتا دامن کو اپنے بھر کر کہتا ہوا یہ لوٹا میرے قلیل سے گھر جنگ خیبر یاد کرو نا 39 دن تھے فتح نہیں ہو رہی تھی کیوں نہیں ہو رہی تھی اس لیے کہ یہودیوں نے تین بڑے پہلوان منگائے مرحب حارث انتر سب سے چھوٹا حارث تھا اور اتنا طاقتور تھا کہ 14 من کا گرز یعنی ہینڈل کی چین بندی ہوئی اور اتنا بڑا بال 560 کلو کا بال 14 من 40 کلو کا ایک من ہوتا ہے 40x14 کا گھر پہ کیجیے گا 560 کلو 560 کلو کا ایک بال اس میں لگا ہوگا لوہے کا کہ وہ اس کو گھماتا اس کی آواز سن کر کے لوگ بھاگ آتے واپس چلے آتے 47 دن ہو گئے حضور کی بارگاہ میں سرکار وہ تو دروازے پہ بیٹھا ہے پتلا سا راستہ ہے چلنے کا قلعے کے اوپر اور وہاں قلعے میں یہودی سب اپنا مال سونا چاندی دفن کر کے رکھتے ہیں اور اوپر ایک نجومی بٹھا دیا وہ کہہ رہا ہے کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے یہودیت کا ستارہ تائین نصر اپنے مقام سے نکل چکا ہے 2000 سال میں چکر لگا کر واپس اپنے مکان میں آئے گا اس سے پہلے ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہماری حکومتیں 2000 سال کی ہیں اس نے کہا گھبرانا نہیں صرف ڈرانے کے لیے سپاہی رکھو حارث اونچا لمبا کر چوڑا سا آدمی اتنا طاقتور 560 کلو کا گرز اٹھا کے جب ہوا میں گھماتا سب واپس آ جاتے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم کیسے جیتیں گے حضور نے فرمایا بخاری ابواب المناقب مناقب علی ابن ابی طالب کی تیسری حدیث نبی نے رات کو کہا لأعطین الرایۃ غدا رجلا آسمان دیکھتا
کار میرا عمامہ خیمے میں ہے, جبا خیمے میں ہے, ہتھیار خیمے میں ہے, جا کے لے آؤ کا اتنا وقت نہیں ہے. علی قریب آؤ, اپنا عمامہ نکالا, نبی نے علی کے سر پہ باندھا, اسے کہتے ہیں دستار بندی. نبی نے دستار بندی کر دی, اپنی ابا اتاری, نبی نے علی کو پہنایا, اپنے جوتے اتارے, نبی نے علی کو پہنایا. کہا ہے تاریخ کے وہ جوتے محبت. اہل بیت کا اظہار کیا تو اہل امام اعظم کو قید میں ڈال کر
زہر دے دیا گیا. امام احمد ابن حنبل کو 80-80 کوڑے 3 مرتبہ مارے گئے. امام مالک کے دونوں ہاتھ اکھاڑے گئے. امام نسائی کو منبر پہ مار مار کے شہید کر دیا گیا. اہل بیت بہت امتحان دیتی ہے, اتنا آسان کام نہیں ہے اور سب کو نہیں ملتی. اہل بیت اہل بیت کی محبت اسی کو ملتی ہے جس کی نسلیں پاک ہوتی ہے, شجرے پاک ہوتے ہیں. بات آ گئی تو پھر ایک بات آپ سن لو. امام خلازمی ملاقی کے خلازمی سفا نمبر 401 میرے موبائل میں اس کی اسکین کاپی رکھی ہوئی, جس کو چاہیے وہ ابھی جلسے کے بعد آ کر کے لے لے, ورنہ جو بانی والے جلسہ ان کو دے دوں گا. کیا ہوا, نبی کعبے کی دیوار کے نیچے بیٹھ کر حدیث پڑھا رہے تھے, سرکار کچھ بتا رہے تھے. کہ ہاتھی کی طرح بڑا کالا موٹا ایک جانور ملا سامنے سے آنے لگا. سب یہاں وہاں دوڑنے لگے کہ کون آ گیا, کیا ہو گیا, کیا ہو گیا. تو رسول خدا کے بغل میں علی تشریف فرما, علی نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کون ہے, من ہوا. رسول نے کہا عالم تعلم یار, تم نہیں جانتے علی اس کو. کہا اللہ اس کا رسول جانتا. کہا یا علی یہ ابلیس ہے. یا علی یہ ابلیس ہے. کہا اتنا سننا تھا. علی نے ہاتھ بڑھایا اور اس کے ماتھے سے اس کے بال پکڑ, اور ایک ہاتھ تلوار کے دستے پہ رکھ کے آدھا تلوار نکالی. کہ حضور اگر حکم دے تو میں اس کا سر کاٹ دوں. نہیں مزہ آیا. اس کے بالوں کو پکڑا. اس نے زور سے بولو, ارے نہیں, جب اللہ نے اللہ کے ہاتھوں میں یہ نقل ہے علی کا جب اللہ نہ دینا کوئی تو دین تبری نہیں نکال. حج کرنے چھچورا حاجی پہنچا. چھچورا حاجی سمجھتے ہیں, ہاں, جلوس محمدی میں چھچورے لوگ نکلتے ہیں, سندل میں نکلتے ہیں, جلوس میں جاتے ہیں, نگاہیں وہاں وہاں رہتی ہیں. کل امیر المومنین سیدنا عمر ابن خطاب کے زمانے میں ایک ایسے حاجی آ گیا, ثواب کے دوران غیر عورتوں کو دیکھ رہا تھا, غیر محرم کو. مولا علی نے دیکھا, ایک تماچا زور سے نصیب کر دیا. جب ایک تماچا مارا تو دوڑتا ہوا آ کر کے امیر المومنین سے عمر کے پاس آیا, اور آنے کے پاس کہا کہ اے عمر, علی پر میرا ایک حق ہے, بدلہ دلواؤ. انہوں نے مجھے تماچا مارا. علی بھلائے گئے. کہا یا علی آپ نے تماچا کیوں مارا؟ تو علی مرتضی نے کہا میں نے دیکھا یہ حالت میں طواف میں بدنگاہی کر رہا تھا, حالت طواف میں غیر محرم عورتوں کو دیکھ رہا تھا اس لیے مارا. کہ اتنا سننا تھا حضرت سیدنا عمر ابن خطاب کھڑے ہوئے, حضرت عمر نے اس کا کالر پکڑا, ہوا میں بلند کیا, قسم تجھ کو علی نے نہیں مارا, اللہ کی آنکھ اور اللہ کا ہاتھ. سب سے پہلے عمر بن خطاب نے کہا ہے, امیر المومنین نے کہا ہے. میرے پاس علی جان محترم تو ید اللہ نے ابلیس کا ہاتھ بھائی بال پکڑے اور تلوار بولا کہ یا رسول اللہ مار دو, قتل کرو. ارے یہ ہمت کسی اور میں نہیں ہے, علی کے سوا قتل کر دو. نبی نے کہا نہیں, یعنی خدا نے اس کو مہلت دی ہے قیامت تک, چھوڑ دو. علی نے چھوڑا تو دوڑ کر مقام ابراہیم کے پیچھے کھڑے ہو کے کہتا ہے یا علی, میں نے آپ کا چابی گاڑا ہے جو آپ نے مجھے اتنے زور سے پکڑا اور مارنے کی تمنا رکھتے ہیں, میں نے آپ کا کیا بگاڑا, میری آپ سے کیا دشمنی ہے یا علی, آپ نے ایسا کیوں کیا, کیا آپ کو معلوم نہیں ہے. جس کے لیے واقعہ سنا ہے وہ جملہ سن لو, کیا آپ کو معلوم نہیں ہے یا علی, آپ سے وہی آدمی بغض رکھتا ہے میں جس کے باپ کے ساتھ بستر میں شامل ہو جاتا ہوں. یعنی آپ سے وہی دشمنی رکھے گا, آپ کے ذکر کو وہی شیعہ کہے گا, آپ کے تذکرے کو وہی برا کہے گا میں جس کے باپ کے ساتھ بستر میں شامل ہو جاتا ہوں. علی مسکرا کے نبی کو دیکھنے لگے اور نبی نے کہا علی حق کہہ رہا, جھوٹا ہے مگر یہ سچ ہے. تو جھوٹا مگر یہ والی بات سچ کہہ رہا. علی کا ذکر کوئی شیعہ نہیں, علی کا ذکر عین ایمان ہے, جزوے ایمان ہے.
ایمان کامل ہوتا ہے علی مرتضیٰ کے ذکر کے ساتھ. قاضی اوپر چلے اور کھڑکی کے پاس آئے اور آ کر کے آپ نے اپنا جو وہ علم سرکار نے دیا تھا جھنڈا ایک نیزے کے اوپر باندھ کر کپڑا دیا تھا اور اس کو ٹھوکا تو حارث نے جو ہے وہ سر نکالا. جیسے سر نکالا مار علی نے تلوار سے دو ٹکڑے کیے. آگے بڑھے انتر آیا بھائی کا گرز لے کے 40 من کا 508 کلو کا لوہے کا گرز کا اس کو اٹھا کے جب ہوا میں گھمایا تو علی نے ہوا میں ہی اس کے 4 ٹکڑے کیے. ہوا میں ہی اس گرز کے لوہے کے بال کے 4 ٹکڑے کیے اور اس کو بھی بیچ میں سے قتل کیا. پھر وہاں سے مرحبا آیا یہ کہتا ہوا سمتنی امی مرحبا تو پلٹ کر علی نے کہا سمتنی امی حیدرا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے ہار کر کھا جانے والا شیر. اور پھر علی نے اس کے 2 ٹکڑے کیے. پھر خیبر کا قلعہ بہت تیزی سے پڑھ رہا ہوں. پھر خیبر کا قلعہ کھینچا اور جس کو یہ پوری تقریر سننی ہو 1.5 گھنٹے کی تقریر ہوتی ہے خیبر کے اوپر. تو عزیزوں میں نام لکھیے گا محمد شفیق حنفی میرے یوٹیوب چینل پہ جائیے گا اور چندی خیبر دیکھ کر کے 1.5 گھنٹہ آرام سے سنیے. ایک ایک باتوں کا ذکر کیا یا وقت کم اس لیے خیبر کا قلعہ کا دروازہ پکڑ کے کھینچا تو قبضے لگے ہوئے تھے نا دروازے میں لگے ہوئے تھے قبضے کبھی کھینچ کے ٹوٹ گئے. اور دیکھنے والے نے سلمان فارسی نے کہا قسم خدا کی اگر آج قبضہ نہیں ٹوٹتا نا تو قلعے کا دروازہ تو دروازہ ہے دیوار بھی علی کے ہاتھوں میں آ جاتی. تو مولائے کائنات نے اکھاڑا پھر اندر گئے سونا نکالا گیا. اتنا سونا تھا کہ ایک ایک صحابی کو ایک ایک چمچی کو 9.5 کلو سونا ملا. وہ لے کے جب لوٹے تو کہتے ہیں کیونکہ علی جو تھے وہ مین آف دا میچ تھے. ارے نہیں میچ کی تو مین آف دا خیبر مین آف دا مین آف دا بدر مین آف دا خندق مین آف دا خیبر. ارے علی اسلام کی جذبات کا مین آف دا سیریز ہے. جیسے علی آئے دروازہ باؤنڈری پہ پہنچے باؤنڈری پہ جیسے پہنچے علی مرتضیٰ ایک اندھا فقیر بیٹھا ہوا تھا. بس یہی بتانے کے لیے ایک کی بات کی اندھا فقیر بیٹھا تھا اس نے آہٹ سن کے پہچان لیا کہ علی آ رہے ہیں. قدموں کو آواز سن کے کہا یا علی آپ آ گئے. کہاں کہ جب سے گئے ہو تب سے روٹی کسی سے مانگی نہیں. کہا بھکاری روٹی کیوں نہیں مانگی. کہا یا علی جو تیرے ہاتھ کی کھا لے پھر کسی کے ہاتھ کی اس کو اچھی نہیں لگتی. ہم نے علی کے گٹی روٹی کھائی ہے یہ ذکر علی ہم کو اچھا لگتا ہے. عزیزان محترم علی نے کہا ٹھیک ہے کیا چاہیے کہ علی روٹی دے دو. اپنے غلام کو کہا. غلام 70 اونٹ لیے ہوئے تھا کسی پہ تلوار تھی کسی پہ زرہ کسی پہ ڈھال کسی پہ درہم کسی پہ دینار کسی پہ سونا کسی پہ کچھ 70 اونٹ بھر کے انعام ملا تھا علی کو خیبر جیتنے کے بعد. کتنا اونٹ 70 اونٹ لے کے جیسے ہی باؤنڈری پہ پہنچے بھکاری نے کہا روٹی دے دو. علی جب مرتضیٰ نے اپنے غلام قمبر کو کہا قمبر روٹی دو. کہا رکو روٹی جو ہے قمبر روٹی جو ہے وہ پوٹلی میں رکھی ہوئی ہے اس میں گٹری میں باندھ کر کپڑے میں رکھی ہوئی ہے. کہا اچھا ابھی پوٹلی کھولو گے پھر نکالو گے پھر دو گے ساحل کو دیر ہو جائے گی. اور علی کی بارگاہ کا یہ مرتبہ نہیں ہے کہ ساحل کو دے دو گٹری دے دو پوری گٹری دے دو. کیا علی گٹری اونٹ پہ رکھا ہوا ہے اونٹ بٹھاؤں گا گٹری اتاروں گا پھر دوں گا. کہا رے اونٹ بٹھانے میں دیر لگے گی پورا اونٹ دے دو. کیا علی اونٹ تو 70 میں سے نہ جانے کون سا ہے ڈھونڈ کے پھر نکالتا ہوں. کہا آپ ڈھونڈنے میں وقت لگاؤ 70 کے 70 اونٹ دے دو. سخاوتوں کا ہے دو جہاں میں چرچا دیتے ہیں سائلوں کو حد طلب سے بالا. یا علی کے مرتضیٰ کی ذات ہے عزیزان محترم جی. علی وہ ہے جو موجود ہے جس نے عرب میں کنویں کھودے ہیں پانی میں 13 کنویں. ابھی جو حج کرنے جائے وہ مقام یمبا پہ جائے وہاں پہ آج بھی 13 کنویں موجود ہیں جو علی نے کھودے بنائے. اس میں سے ایک کنویں کو میرے آقا حسین نے 60,000 درہم میں بیچا
اور درہم لے کے کربلا گئے. جیسے کربلا پہنچے کہ یہ زمین کس کی ہے؟ کہ بنو سعد کی ہے. بلاؤ بنو سعد آئے ہیں کہ یہ زمین تمہاری ہے؟ کہا ہاں سرکار بنجر یہاں کچھ پتا نہیں, بیماریاں ہیں اور بڑے مسائل اور بڑی مشکل ہے. علی مرتضیٰ نے کہا گھبرا ہوئے ہے. حسن مصطفیٰ نے کہا, امام حسین نے کہا گھبراؤ نہیں, بلکہ یہ زمین میرے ہاتھ بیچ دو. کتنے میں بیچو گے؟ کہ 60,000 درہم میں. مولا امام حسین نے 60,000 درہم دیے اور زمین خریدی, اور خرید کے وقف کر دی, اور وقف کر کے کہا جب ہماری شہادت ہو اسی زمین پر ہم کو دفن کر دینا, یعنی ہماری قبریں بنانا. واہ حسین تیری طرح غیرت مند قیامت تک کوئی نہیں پایا جس نے دفن ہونے کے لیے بھی زمین خرید کے وقف کر کے بتایا. حسین وہ غیرت مند ہے, پانی تو پانی ہے, وہ زمین بھی پسند نہیں کرتا جو کسی اور کی ہو. ایک دو گٹھا خرید کر کے اس میں قبر بن جاتی, ایک دو ایکڑ ہے نا, اتنی زمین خریدنے کی کیا ضرورت ہے. کہا حسین اپنے مہمانوں کا بھی خیال رکھتا. قیامت تک جتنے صحیح و نصیرہ زیارت کے لیے آئیں گے وہ رکیں گے میری زمین پر, کوئی احسان نہ دے پائے کہ یہ ہمارا ہے, سب کچھ کا بنا دے. حسین ابن علی کا ہے, دنیا بھی حسین کی ہے, جنت بھی حسین کی ہے, عقبا بھی حسین کا ہے, آخرت بھی حسین کا ہے. عزیزان محترم آج تیرا سفر تھا سیدہ سکینہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے وصال کا دن, وفات کا. نبی کی یہ نواسی حسین کی بیٹی, جیسے آقا حسین اتنا پیار کرتے تھے کہ جب رات کو سوتے نا بستر پر تو اپنی بیٹی سکینہ کو اپنی سینے میں رکھ کے سناتے, سینے کے اور کہا شب عاشور جب سینے پہ رکھا تو ماتھا چوما, رخسار چومے, کانوں کو چومنے لگے. سیدہ سکینہ نے کہا بابا آج محبت کرنے کا انداز بدل گیا ہے, آپ کانوں کو چوم رہے ہیں. آقا حسین کہتے بیٹی کل تیرے ان کانوں سے, تیرے کانوں سے جو بالیاں ہیں وہ یہ زالی چھینج لیں گے, تیرے رخسار پر تماچا لگائیں گے, اس لیے چاہتا ہوں کہ آخری لمحات میں پیار کر لوں. جناب سکینہ نے بھوبھی زینب کو آواز دے کے کہا بھوبھی ذرا بابا کو بتائیے نا کہ جس کا علی اکبر جیسا بہادر بھائی ہو, جس کا عباس جیسا چچا ہو, جس کا حسین جیسا بابا ہو, کیا اس کو کوئی تماچے مار سکتا ہے؟ مگر قسمت میں جو لکھا ہے پرسوں ہوئی اور ایک جنگ کا بگل بجا, ایک ایک کر کے اہل بیت کا ہر فرد شہید ہونے لگا. کہتے جب حسین ابن علی شہید ہوئے ظالموں نے خیمے پہ حملہ کیا, خیموں پہ آگ لگا دی, حضرت سکینہ خیمے میں تھی, کرتا جو ہے وہ جلنا شروع ہوا, آدھا کرتا جلا تھا. جناب زینب نے اپنی چادر سے بجھا کر بچی کو گود میں لیا, سہم کر ڈری ہوئی کربلا کے میدان کے کونے میں کھڑی ساروں قطار رو رہی تھی. شمر نعیم کی نگاہ پڑی, دوڑا ہوا آیا, کہا رو تو رہی تھی, دونوں ہاتھ کانوں کے اوپر رکھے ہوئے تھے. کہا کہ کانوں میں کیا ہے؟ بچی نے ہاتھ نہیں ہٹائے. کہا پھر اس کے ہاتھ میں ایک درا تھا کوڑا, کہا اس کوڑے سے ایک کوڑا سیدہ سکینہ کے پشت پہ مارا. کہا بچی نے کانوں سے ہاتھ ہٹایا, چھوٹی چھوٹی بالیاں تھیں. کہا ظالموں نے زور سے پکڑ کے جب اسے کھینچا دونوں کان کی لو پھٹ گئی, خون کی بہار جاری ہوئی, اور آقا حسین کا نام لے کر یا آفتاب ہو پکار کر میدان کربلا میں دوڑی. کہتے اس کے بعد سکینہ نظر نہیں آئی. جناب زینب نے یہاں وہاں ڈھونڈا, کہا ام کلثوم سکینہ کہاں, بہن اسی طرف تو گئی تھی. رات کے اندھیرے میں تلاش کرنے کے لیے جب سکینہ کو نکلی تو کیا دیکھا؟ ایک کٹے ہوئے جسم کے ساتھ جس کا سر نہیں ہے سینے پہ سر رکھ کر جناب سکینہ اپنے غم کی داستان سنا رہی ہے کہ بابا آپ نے سچ کہا تھا, ظالموں نے بہت ظلم کیا ہے, کانوں سے بالیاں چھینی ہے, ظالموں نے درے لگائے ہیں, پوپھی کی چادر چھین لی ہے, بابا آپ کیا گئے, دنیا نے ہم سے محبت کی نگاہیں پھیر دی ہے. اللہ اکبر. جناب زینب نے اٹھا کر سینے سے لگایا, کہ بچی روتے نہیں ہے, غم نہیں کرتے, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, انہیں کیسے پہچانا کہ یہ بابا کا لاشا ہے, یہ جسم بابا کا ہے. کہ جب میں یہاں سے بابا بابا کہتے گزر رہی تھی کہ اچانک یہ لاشا ہلا, آواز آئی سکینہ آ, آخری رات اپنے بابا کے سینے پہ سر رکھ دے تاکہ اسے بھی آرام ہو جائے. تو
تجھے بھی تسلی مل جائے. تاریخ بتاتی ہے جناب زینب نے بچی کو لیا, خیمے میں آئی. ابھی رات کا وقفہ گزرا نہیں تھا کہ آج ہی رات کو ہن کی بیوی پانی کر مشکیزہ اور پیالہ لے کر کے آئی. آگے آ کر کے اس نے کہا کہ بیوی پانی کو قبول کر لیجیے. کہ میں قبول نہیں کر سکتی, جس کے بھائی, جس کا بیٹا اور جس کا بھتیجا شہید ہو گیا تھا, پانی کیسے دے سکتا ہے. کہ نہیں بیوی, آپ کو خدا کا واسطہ قبول فرمائے پانی. عزیزان ملت اسلامیہ, کہ تو ذکر کرتی ہے تو پانی لیتی ہوں. پانی پیالے میں رکھا, جناب سکینہ کے ہاتھ میں دے کے, سکینہ کچی نیند میں تھی, ان کو ہلا کر کے اٹھایا کہ بیٹی اٹھو, پانی آ گیا ہے. جب پانی کا نام سنا, نیند کھلی اور کچی نیند سے پکار کے کہتی ہے, بھوکھی چپت, کیا چچا زینب پانی لے کر آ گئے, کیا دریائے فرات سے پانی لے کے لوٹ آئے. کہتے نہیں بیٹی, کا چچا تو نہیں آئے, مگر ہاں پانی لے آئی ہے ہن کی بیوی. پانی ہاتھ میں دیا, پیالہ لے کے لبوں سے لگانا چاہتی تھی. کریمہ ابن کریم تھی, سخی تھی, سخی کے خاندان سے تھی. کہ بھوکھی آپ نے پیا پانی؟ کہ نہیں بیٹا, ہم یہ چاہتے ہیں جو سب سے چھوٹا ہو عمر میں, پانی سب سے پہلے اس کو ملے. علامہ ابن اسحاق تاریخ دمشق کبیر میں کہتے ہیں کہ پھر پانی کا پیالہ لے کے جناب سکینہ مقتل کی طرح دوڑی. تو حضرت زینب نے کہا, بیٹا کہاں جا رہی ہو؟ کہا بیوی, بے پھوٹی زینب, آپ نے تو کہا نا کہ جو سب سے چھوٹا ہو پانی سب سے پہلے وہ پیے گا. آپ فیصلہ کریں, کیا میدان کربلا میں میرے بھائی علی اصغر سے بھی چھوٹا ہے کوئی؟ اگر اس سے کوئی چھوٹا ہو تو بتاؤ, میں جا رہی ہوں علی اصغر کو پانی پلانے کے لیے. کہتے ہیں ٹھوکر لگی, ہاتھ سے پیالہ گرا, کربلا کی ظالم زمین نے اس پانی کو کھینچ لیا اور وہاں سے صبح کو قافلہ جو ہے دربار شام کی طرف چلا. عزیزان ملت اسلامیہ, کیونکہ جناب سکینہ کی آج مثال کا دن ہے, اس لیے میں اس بات کو تھوڑا آگے بڑھا رہا ہوں, اور فرمائیے گا. کہتے ہیں کہ راستے میں ایک جگہ قافلہ پانی لینے کے لیے ٹھہرا, حضرت سکینہ اتری اور مٹی کا ٹیلا بنا کر درخت کی چھاؤں کے نیچے لیٹ گئی. یہ وہ لوگ ہیں جن کی چادر تطہیر کے نیچے پوری کائنات کو قیامت میں چھاؤں ملنے والی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر کا صدقہ بٹتا ہے تو لوگوں کے حلقوم سے کھانا اور پانی اترتا ہے. کہ اتنا ظلم ہوا ہے ان پر, نہ چھاؤں میں بیٹھنے دیا گیا, نہ پانی کا تازہ گھونٹ پینے دیا گیا. کہ جیسے ہی چھاؤں ملی, کہ موقع کو غنیمت جانا, آ کے وہاں لیٹ گئی. کہ پانی بھر کے قافلہ آگے کی طرف چلا, کچھ دیر چلے ہی تھے کہ امام حسین کا سر جس نیزے پہ تھا وہ زمین پہ آ کے ٹھہر گیا. لاکھ جتن اور کوشش کے بعد وہ اوپر نہ اٹھتا تھا. جناب زینب کا کچھ بات تو ہے, قافلہ جس راستے سے آیا تھا اس کے قدموں کو دیکھتے ہوئے پیچھے چلی تو کیا دیکھا کہ راستے میں ایک عورت ہے جس نے اپنی گود میں جناب سکینہ کو لیا ہوا ہے, اور سکینہ رو رو کے اپنے غم کی کہانی سنا رہی ہے, راستوں میں ہونے والے ظلم سنا رہی ہے. کہہ رہی ہے کہ اے خاتون, اے کرم کرنے والی, اے وہ ہوں جو بابا کے سر کے سر بابا کے سینے پہ سر رکھ کے سوتی تھی. جب سے بابا گئے ہیں کسی نے محبت کی نگاہ سے نہیں دیکھا ہے, کسی نے پیار کی نگاہ سے ہماری طرف رخ کے نہیں کیا ہے. جب بھی میں بابا کو دیکھ کے روتی ہوں, ظالم کوڑے کی ضرب لگا دیتے ہیں. جناب زینب آگے بڑھی اور بچی کو ہاتھ میں لے کے کہا, بی بی تیرا شکریہ کہ تُو نے اس یتیم کا اس بیابان اس صحرا میں خیال رکھا. عزیزان محترم, اتنا جملہ سننا تھا. ابن اساکید کہتے ہیں کہ اس بی بی نے چہرے سے پردہ ہٹایا, چادر ہٹا کے کہا, بیٹا زینب, میں تیری ماں سیدہ فاطمہ زہرا ہوں, میری بچے حسین کی بیٹی کا خیال رکھنا. یہ راستے میں کہیں کسی مصیبت میں نہ پھنس جائے, اس لیے میں اس کی مدد کے لیے مدینے سے یہاں آئی ہوں. عزیزان محترم, خواجہ جب سکینہ نیزے سے قریب ہوتی جس پہ حسین کا سر تھا, شمر نعیم کوڑے مار کر آپ کو بھگا دیتا. عزیزان محترم, تاریخ بتاتی ہے, بس آخری جملے سن لیں. دمشق کا قید خانہ ہے اور شام کا وقت ہے. جناب سکینہ کہتی ہے اپنے بھائی امام زین العابدین سے کہ بابا کے جانے کے بعد آپ امام وقت, امام زمانہ ہیں, بتائیے کہ پیاس کے کتنے مراحل ہوتے ہیں. امام زین العابدین کہتے ہیں پیاس کی پہلی منزل یہ ہے کہ انسان کی آنکھوں کے سامنے سب دھواں ہو جائے, سب اندھیرا ہو جائے. جناب سکینہ کہتی, ہاں میں نے بھیا قاسم کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ چچا, جہاں نگاہ ڈالتا ہوں زمین و آسمان کے درمیان سب کا سب دھواں دکھائی دیتا ہے, کوئی شے دکھائی نہیں دیتی.
बेशक वो प्यास की पहली मंजिल पे थे। अच्छा बताओ दूसरी मंजिल क्या है? दूसरी मंजिल ये हो कि जो तालू है जबान के ऊपर का जो हिस्सा है मुंह का वो सूख जाए। कहां जब अली अकबर के मुंह में आका हुसैन ने जबान रखी थी तो आका उस अली अकबर ने अपने अपने मुंह को हटा के कहा था, बाबा मेरी तो सिर्फ जबान सूखी है, आपके तो मुंह के तलवे भी कांटों की तरह सूख गए हैं। आपका प्यास की दूसरी मंजिल पे थे। तीसरी मंजिल वो है जब दरिया से पानी मछली को निकाल कर जमीन पे रख दिया जाए तो कुछ देर तड़पने के बाद वो कभी सांस लेती है, कभी सांस छोड़ के खामोश हो जाती है। हाँ हाँ मैंने अपने भाई अली असगर को झूले में इसी तरह तड़पता देखा था, कभी वो सांस को खींचता कभी सांस को छोड़ देता था। तो भैया आखिरी मंजिल क्या है? तो आखिरी मंजिल ये है कि प्यास की वजह से किसी इंसान की हड्डियां उसका गोश्त छोड़ दे। सकीना ने आज पीर को ऊपर किया, हाथों को बढ़ा के कहा, भैया ये देखो मैंने कर्बला से लेके दमिश्क तक इतना प्यास बर्दाश्त किया है कि मेरी हड्डियों ने गोश्त को छोड़ दिया है, बस इतना कर्म करना, इतना ख्याल रखना अपनी मजलूम बहन का कि जब मुझे मौत आ जाए तो ऐसी मिट्टी पे दफन करना जिसके अंदर नमी हो, थोड़ी सी गीली हो। तारीफ कहती है जनाबे सुकैना का विसाल हुआ, जनाबे सकीना फौत हुई, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने जब कब्र में रखा तो बेहोश हो गए। जनाबे ज़ैनब ने कहा, बेटे ज़ैनुल आबिदीन बेहोशी की वजह क्या है? कहा मैं वो मजलूम भाई हूँ, मैं वो बदनसीब भाई हूँ जिसने अपनी बहन को एक नया कफन न दे सका। मैंने उसी कफन में दफनाया है जो कर्बला के मैदान में जालिमों की आग से जल गया था। तारीख कहती है 225 सदी हिजरी जब आई, सज्जद मुर्तजा ने ख्वाब में देखा कि खातून ने ख्वाब में आके बताया कि जिस मकाम में मुझे दफन किया गया है वहां पे पानी आ गया, बस दो मिनट का बस वक्फा और दे दीजिए, वहां पानी आ गया है, मेरी कब्र को दुरुस्त करो। मगर मैं सैयदजादी हुसैन की बेटी हूँ, आप सैयद मुर्तजा मेरे खानदान से हैं, आपके अलावा न मुझे कोई देखे न मेरी लाश पर कोई हाथ लगाए। बादशाह वक्त को बुलाया गया, उलमा और फुकहा के दरमियान कब्र को खोदा गया, कब्र से लाशें मुबारक को निकाल कर दुरुस्त करके जब कब्र को बनाकर वापस आए हैं सैयद मुर्तजा, कहते हैं रो रो के गिर पर बेहोश हुए। होश में आने के बाद पूछा गया आखिर बेहोशी की वजह क्या थी? सैयद मुर्तजा ने कहा, आज तक हम सुनते आए थे कि जालिमों ने सकीना के नुकसान पे तमाचे लगाए हैं, तो खदम खुदा की मैंने अपनी आंखों से देखा है, अब तक जनाबे सकीना के गालों पर तमाचे के निशान मौजूद हैं और कानों से बहता हुआ ताजा खून मौजूद है। अला अलामतल्लाही अला कौम जालिमीन, अल्लाह की दानत हो अहले बैत रसूल खुदा पर, जुल्म करने वालों पर। इस्लाम जिंदाबाद, मकसद हुसैनियत पाइंदाबाद। والسلام عليك يا نبي الله.
وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المسلمين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. الفاتحة إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. مولا کریمہ کارسازا ہماری حاضریوں کو قبول فرما دے. اے رب تبارک و تعالی جو لوگ یہاں آئے ہیں کربلا والوں کے کفیل ان کی حاجتوں کو پوری فرما دے. مولا غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دکھا. اے رب کریم جب بھی آنکھیں تر ہوں آنکھوں میں آنسو آئے صرف غم حسین کو سن کے آئے. مولا اس غم کے سوا دنیا کے تمام غم کو ہم سے دور فرما دے. اللہ ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما, خصوصاً حنیف بھائی جو ٹرین سے گر گئے ہیں, مولا انہیں شفا عطا فرما. مولا یہ کچھ اثرات مبتلا ہے ان کو اپنے حبیب کے صدقے سے شفا عطا فرما دے. اور انجمن نساء کے لیے کہا گیا ہے کہ مولا ان کی طبیعت خراب ہے, بہت نازک ہے, اللہ بیمار زنداد کی تو کہیں صحت کاملہ واحد نصیب فرما. اے اللہ سیدہ سکینہ سلام اللہ علیہا کے تو کہیں انہیں شفا کاملہ واحد نصیب فرما. مولا میری ماؤں بہنوں کو جناب زینب کی رضا, جناب زینب کی چادر کا صدقہ عطا فرما دے. مولا ہمارے نوجوانوں کو علی اکبر کا صدقہ عطا فرما, ہمارے بچوں کو جناب علی اصغر کا صدقہ عطا فرما. اے اللہ ہمیں کربلا والوں کا اسیر بنا دے. مولا جو شہداء کربلا اس دنیا سے تشریف لے گئے ان کی شہادت کے طفیل مسلمانوں کے رزق میں برکت عطا فرما, مسلمانوں کے مال و اولاد میں برکت عطا فرما. ہم میں سے جو کوئی پریشان ہے اس کی پریشانی کو دور فرما دے. اے رب تبارک و تعالی ہمارے مرحوموں کی مغفرت فرما. مولا ہمیں سچا پکا عاشق رسول بنا, عاشق اہل بیت بنا, صحابہ کرام کی اتباع کی توفیق عطا فرما. اے اللہ صحابہ کرام علیہ الرضوان کی بتائی ہوئی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اہل سنت و جماعت کی عقیدے پہ قائم و دائم فرما دے. اور یا اللہ کی تہذیب کا سر بنا دے. اے اللہ موت سے پہلے کربلا مولا کی زیارت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں کربلا کی زیارت نصیب فرما. مولا کعبۃ اللہ شریف کا دیوان نواز طواف نصیب فرما, مدینے کی حاضری نصیب فرما. مولا جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں ہاتھوں کو پھیلائے ہیں, اے اللہ ان سب کی جھولیوں میں جناب علی اکبر و علی اصغر کا صدقہ ڈال. اے اللہ اے رب کریم ہمارے دلوں کو اہل بیت کی محبت کا گنجینہ بنا دے. علمائے حق علمائے اہل سنت و جماعت کا دن گنا رات چوکا درخت کی عطا فرما دے. اے اللہ اس محل میں خوب برکتیں برسا. جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا اس میں حصہ دیا دام میں درم سخن میں, مولا ان کے حصوں کو قبول فرما دے. اے اللہ ان کو اور جذبے کے ساتھ ذکر حسین کی محفل کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ جو بھی یہاں پر جس تمنا کو مراد کو حاجت کی دیا لے کے آیا ہوا ہے, مولا اس کی شامل کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء انك انت السميع العليم. لي خمسه نطقي بها هر غرائب خاتمه المصطفى والمرتضى ربناهما بالخاتمه الهي بحق بني فاطمه کہ برق اور یہی ماں قرن خاتمہ گر دعوتم رکھنی بر قبول منو دست دامان یاد رسول الہی خاتم مدینہ وہ کیسی بستی ہے مولا جہاں دن رات رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.